नवाज शरीफ साहब की, तो नवाज शरीफ भी एक इनकलाबी बंदा है और इनकलाबी अदद है, 6 का अदद बनता है, मगर 6 और 8 की मुखालफत होती है। और अगला साल है 2024 का, और 2024 और नवाज शरीफ का जो आपस में है अरूज और जवाल का मामला रहेगा। अगर नवाज शरीफ साहब आते हैं, इसके ये जो इनकलाबी अदद है ये हमेशा गवर्नमेंट में आके क्यों आता है, अपोजिशन में क्यों नहीं आता? नहीं, अपोजिशन में भी कुछ इसी तरह की सूरत हाल रहती है। और बेसिकली तो पाकिस्तान की सियासत को अगर हम देखें तो पाकिस्तान की सियासत जो है वो एक और ही रंग है, और ये कुछ डीलिंग के तहत भी कुछ चीज़ें चलती हैं। आप के जो मामलात हैं जो पाकिस्तान के हैं, वहाँ पे एक सिस्टम है, उस सिस्टम का हिस्सा बनना पड़ता है। कोई भी अरबाबे इख्तियार में आके, कोई भी गवर्नमेंट में आके जो भी सियासतदान आता है उसको एक तरीके के तहत ही चलना पड़ता है। जब वो उस तरीके से हटता है तो तभी प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो नवाज शरीफ साहब का आने वाला वक्त कैसा रहेगा, इसको मैं टैरो कार्ड की एनर्जी से देख लेता हूँ। सिर्फ पहले ये चेक करें कि वतन वापस आएंगे या नहीं आएंगे। देखते हैं जी नवाज शरीफ साहब क्या आने वाले वक्त में पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। 3 कार्ड की एनर्जी से देखते हैं क्या नवाज शरीफ साहब आने वाले वक्त में पाकिस्तान आ रहे हैं। तो पाकिस्तान आने के चांसेस ज़रूर हैं, लेकिन इस वक्त यहाँ पे जो इस वक्त आ जाना चाहिए था नवाज शरीफ साहब को, वो मजूसी का कार्ड आया हुआ है। नवाज शरीफ साहब प्रेशराइज्ड हो चुके हैं, ख़ासकर एक बयान के वजह से जो उन्होंने बयान दे दिया था कि मैं बाजवा साहब और जो है जनरल फैज़ जो है उसके बारे में जो बयान दिया था, उसकी वजह से प्रेशर आ गया इनकी। टिकट वगैरह कैंसिल हुई है, जो बयान आ रहा है वो इसी मामले की वजह से। हाँ जी, ये कुछ दिन देखेंगे। इस यहाँ पे ये जो है वो आफ्टर 1 वीक का वक्त आ रहा है या 7 दिन का वक्त आ रहा है, तो आएंगे तो ज़रूर। और इसके बारे में जो है 7 दिन का वक्त आने का आ रहा है या फैसला करने का आ रहा है? फैसला करने का आ रहा है, और आने का भी हो सकता है। आएंगे ज़रूर नवाज शरीफ साहब। और इसके बारे में सबसे बड़ी कि जब तक इधर से ग्रीन सिग्नल नहीं मिलता और इस्तकबाल की प्रॉपर तैयारियां नहीं होती तो तब तक तो नहीं, मगर आएंगे नवाज शरीफ साहब वापस। कब तक ये ग्रीन सिग्नल मिल जाएगा, कब तक इनकी जो तैयारियां मुकम्मल हो जाएंगी? और जो 21 तारीख की डेट दी गई है जिस पे शहबाज शरीफ साहब बार बार कह रहे हैं कि वो वतन वापस आएंगे, तो क्या उसी डेट पर आएंगे या उसके बाद आएंगे? क्या नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर की ही डेट को वापस आएंगे? तो देखते हैं क्या नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर की डेट को ही पाकिस्तान वापस आएंगे। तो मैं समझता हूं कि बात ठीक है, 21 अक्टूबर पे ही काम हो रहा है, लेकिन 2-4 दिन आगे पीछे हो जाएं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन आएंगे अक्टूबर में? आएंगे ज़रूर आएंगे, और आने के बाद जो है वो थोड़ा सा उनके ऊपर प्रेशर भी होगा। अच्छा, आने के बाद की क्या सूरत हाल है? क्योंकि जो निगरान गवर्नमेंट है वो भी कुछ बयान दे रही है कि जनाब अली जैसे ही वो आएंगे तो उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा, और जो नून लीग है इस पर बड़ा गुस्से का इजहार कर रही है। आपको क्या लगता है टैरो कार्ड की रोशनी में कि जब नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे उन पर केसेस चलेंगे, उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा, या फिर वो अपनी बाकायदा सियासत का आगाज़ करके अगले आने वाली इलेक्शन की तैयारी करेंगे? तो देखते हैं नवाज शरीफ साहब अगर पाकिस्तान आते हैं तो उनका क्या मुस्तकबिल बनता है। नवाज शरीफ साहब के पाकिस्तान आने के बाद उनका मुस्तकबिल क्या नज़र आता है। तो आने के बाद तो सबसे पहले तो उनके पकड़े जाने के चांसेस नज़र आते हैं। कितने परसेंट? देखें यहाँ पे तो 100% पकड़े जाने के चांसेस नज़र आते हैं, और ये तकरीबन 4 से 5 हफ्ते का वक्त आ रहा है अगर ये पकड़े जाएंगे। तो पकड़े जाने के बाद 4 से 5 हफ्ते वो जेल के अंदर रह सकते हैं। 5 हफ्ते वो जेल में रह सकते हैं, उसके बाद बाहर भी आएंगे। और फिर इसी तरह नवाज शरीफ साहब नहीं बल्कि भी बाहर आएंगे। ठीक है, नवाज शरीफ साहब बाहर आ जाएंगे 4 से 5 हफ्तों के बाद, तो क्या उनके जो केसेस हैं अब वो मुआफ़ हो जाएंगे या फिर केसेस बाहर आके वो लड़ते रहेंगे? क्या मामला होगा? नवाज शरीफ साहब जब वो बाहर आएंगे तो किस तरीके से बाहर आएंगे, तो देखते हैं नवाज शरीफ साहब जब आके जेल जाते हैं तो किस तरीके से बाहर आते हैं। तो देखें यहाँ पे तो कार्ड है, पकड़े तो वो जाएंगे, और ये पकड़े जाने का सिलसिला उनके साथ कुछ अरसा रहेगा, और फिर वो बाहर आते हैं तो ये जो अदालती फ़ैसला होगा, अदालती फ़ैसले के ज़रिए
جو ہے نواز شریف صاحب جو ہے وہ بیل کے تحت باہر آئیں گے. ٹھیک ہے، بیل کے تحت باہر آ جائیں گے. باہر آ کے جب اپنی وہ سیاسی سرگرمیاں سٹارٹ کریں گے تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو عوام کی طرف سے ان کو رسپانس ملے گا؟ کیا ان کا اتنا اسٹرانگ بیانیہ بن سکے گا کہ جو وہ چلے گئے اور اتنے سال باہر رہ کر آئے ہیں کہ عوام ان کو دوبارہ سے ایکسیپٹ کرے گی؟ ایک ہی کارڈ سے دیکھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب جب واپس آتے ہیں تو عوام کا کیسا رسپانس رہے گا. نواز شریف صاحب کے لیے عوام کا رسپانس کیسا نظر آتا ہے؟ تو عوام کا رسپانس تو نواز شریف صاحب کے لیے رہے گا، ایسی بات نہیں ہے. اور عوام کچھ ان کا ساتھ دے گی. 50% عوام نواز شریف کے ساتھ ہوگی. ٹھیک ہے، 50% عوام نواز شریف کے ساتھ ہوگی. 50% جو عوام ہے وہ نواز شریف کے ساتھ ہوگی، تو باقی جو عوام 50% بچتی ہے وہ تمام پارٹیوں میں ڈیوائیڈ ہو جائے گی. دیکھیں یہاں پہ یہ ہے کہ جو صورتحال ہے وہ ہے قرضے کی، اور جو صورتحال بنی ہوئی ہے پیسوں کی. اور اس وقت جو ہے ملک جو ہے مہنگائی کے سمندر اور مہنگائی کی دلدل میں پھنسا ہوا ہے. اور نواز شریف صاحب اگر بغیر پکڑے اور بغیر جیل گئے اگر باہر رہتے ہیں تو نون لیگ کا جو ہے وہ اعلامیہ کمزور پڑ جائے گا. ٹھیک ہے، میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ یا یہ بھی کوئی ڈیل ہو سکتی ہے، کسی ڈیل کے تحت ہی بات ہو سکتی ہے کہ نواز شریف صاحب آئیں اور کوئی شاید ایسی ڈیل لے کے آئیں، اور یہ ڈیل ہوگی کوئی معاشی ڈیل. ٹھیک ہے، کوئی معاشی ایسی ڈیل پیش کریں گے کہ جس کی وجہ سے ان کو جو ہے پذیرائی ہو سکتی ہے. یعنی کہ اگر میرے پاس 40 سے 50% ان کی انرجی نظر آتی ہے تو بعد میں یہ 60% بھی نظر آ سکتی ہے. اور لیکن نواز شریف صاحب کو اس کے باوجود بہت زیادہ نیگیٹیوٹی کا سامنا کرنا پڑے گا، تنقید کا سامنا کرنا پڑے گا. اور خاص کر یہ تو تنقید ہے، یہ صحافت کی وجہ سے، صحافی برادری کی وجہ سے، اور کچھ عوام کی طرف سے بھی بہت بڑا پریشر ہوگا. اس وقت آنے والے وقت میں جو بھی لیڈر جو ہے وہ سامنے آئے گا وہ تنقید کی نگاہ ہی رہے گا، مگر اس تنقیدی ہی پہلو کے ساتھ اس کو کوئی نہ کوئی بڑا کردار ادا کرنا پڑے گا. ورنہ یہ کوئی اس وقت کی حاصل کی گئی حکومت جو ہے وہ پھولوں کا سیج ثابت نہیں ہوگی بلکہ کانٹوں کا سیج بھی بن سکتی ہے. شہباز شریف صاحب کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ دونوں بھائی ہیں لیکن اوپر سے تو سب کو اکٹھے نظر آتے ہیں، اور جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ بھی نواز شریف کو اپنا لیڈر مانتے ہیں، لیکن جو اندر کھاتے کی جو صورتحال ہے شہباز شریف صاحب کہیں نہ کہیں اپنے جو پوائنٹس ہیں وزیر اعظم کے وہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ جو نواز شریف کی قیادت ہے اس پہ مکمل یقین رکھتے ہیں؟ دیکھتے ہیں جی نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کی آپس کی کمپیٹیبلٹی کیا ہے. نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کی آپس کی کمپیٹیبلٹی کیا نظر آتی ہے؟ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کی آپس کی کمپیٹیبلٹی کیا نظر آتی ہے؟ تو یہاں پہ کچھ چیزوں میں بہت سخت قسم کا اختلاف ہوتا ہے نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کا، اور ساری چیزیں الٹ ہو جاتی ہیں. پہلے تو یہ تھی کہ شہباز شریف نواز شریف کی ہر بات مانتا تھا، لیکن اب جو ہے نواز شریف اور شہباز شریف کی کچھ باتیں خفیہ خرابی کی طرف چل رہی ہیں. ٹھیک ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اختلاف ہے کچھ باتوں پہ ہے، خاص کر 2 سے 4 باتیں ایسی ہیں جو اس وقت جو ہے ان کے لیے مسئلہ بنی ہوئی ہیں نواز شریف کی اور شہباز شریف کی، لیکن یہ چیزیں یہ کور کر لیں گے. ٹھیک ہے. تو مریم نواز کا کیا کردار ہے؟ مریم نواز جس طریقے سے پارٹی کو سنبھال کے چل رہی ہے، کیا مریم نواز اتنی پاپولر ہو پائے گی کہ کسی بڑی پوسٹ پہ آ سکے، کسی بڑے عہدے پہ آ سکے؟ جیسے کہا جا رہا ہے کہ اگلا وزیر اعظم شاید نواز شریف نہ ہو تو مریم نواز ہوگی. کوئی ایسے معاملات ہیں مریم نواز کے؟ دیکھتے ہیں جی مریم نواز کا آنے والے وقت میں سیاسی مستقبل کیا ہوگا. 3 کارڈ کی انرجی سے دیکھتے ہیں کہ مریم نواز کا آنے والے وقت میں سیاسی مستقبل کیا نظر آتا ہے. تو مریم نواز کا جو مستقبل ہے وہ ہے تو روشن، لیکن 2 وزارتوں کے اوپر بات چلے گی مریم نواز کی، لیکن جو صورتحال ہوگی وہ مریم نواز کے فیور میں ہی جائے گی، اور یہ مل کے مشاورت سے فیصلہ کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ مریم نواز جو ہے وہ بیلنس کر لیں گی. ٹھیک ہے. اچھا، کمپیریزن کریں تو کیا نواز شریف آنے والے وقتوں میں وزیر اعظم بن سکتے ہیں؟ کیا اگر الیکشن ہوتے ہیں، جو جنوری کی ڈیٹ آئی ہے، اگر وہ الیکشن ہوتے ہیں تو کیا نون لیگ اس پوزیشن میں آ سکتی ہے کہ حکومت کر سکے؟ دیکھتے ہیں جی کیا آنے والے وقت میں نواز شریف صاحب جو ہے وہ وزارت عظمیٰ کی طرف جاتے ہیں. تو کارڈز کی انرجی سے دیکھتے ہیں کیا آنے والے وقت میں نواز شریف صاحب وزارت عظمیٰ کی طرف جاتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو
اس کے اوپر ورکنگ تو بڑی زبردست قسم کی ہوئی ہے اور ڈیلنگ بھی بڑی ہو چکی ہے. کچھ باتوں کے اوپر 2 باتیں ایسی ہیں جن کے اوپر ابھی اختلاف رائے باقی ہے, ان کے اوپر بات چیت ہو سکتی ہے. اگر وہاں پہ بات ڈن ہوتی ہے تو زیادہ چانسز اس وقت جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے نظر آ رہے ہیں کہ جو باتیں ہیں 2 باتیں یا کچھ جو 2-3 باتوں کے اوپر بات چیت ہے اس کے بعد ہوگا کہ چلیں اب